अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह आयत नंबर 146 से हम पढ़ना शुरू करेंगे आज सूरह आले इमरान और आयत नंबर 160। तो ये हमने पिछली दफ़ा यहाँ पर सेशन अपना ख़त्म किया कि जिनको दुनिया चाहिए नुतिही मिन्हा, तो हम उसको दुनिया में से दे देते हैं। वमन युरिद सवाबल आखिरा नुतिही मिन्हा, जिसको आखिरत चाहिए उसको उसमें से हिस्सा मिलेगा। बस नज़्ज़िश शाकिरीन, और जज़ा कौन देने वाला है शुक्रगुजारों को? अल्लाह। हम ही देने वाले हैं जज़ा, हम ही जज़ा देते हैं, दुनिया भी हो तो भी, आखिरत हो तो भी। तो जो आखिरत के चाहने वाले हैं, क्या उनको दुनिया नहीं मिलेगी या उनको दुनिया नहीं चाहिए होती है? उनको भी चाहिए होती है, लाज़मी चाहिए होती है। इसी दुनिया से गुज़र के आखिरत का सफ़र हमारा जा रहा है। जब कहते हैं कि आखिरत नज़रों से ओझल ना होने पाए, आखिरत की तैयारी करो, उसका मतलब ये नहीं कि तर्क दुनिया हो जाए। ये बार बार हम दोहराते रहते हैं, तर्क दुनिया नबियों का दिया हुआ दीन नहीं है। वो कारोबार भी करते हैं, वो खाते पीते भी हैं, वो काम काज भी करते हैं, वो शादियां भी करते हैं, वो बाज़ारों में भी जाते हैं, उनकी सोशल लाइफ पूरी होती है। ये नबियों का दीन है। तर्क दुनिया नबियों का दीन नहीं है। तर्क दुनिया कुरान में समझाया हुआ दीन नहीं है। अल्लाह ताला रहबानियत की भरपूर तरदीद करता है कुरान के अंदर, किसी नबी ने उसके रहबानियत के भी इख्तियार नहीं की। लिहाजा तो दुनिया के साथ क्या करना है? वही करना है जो एग्ज़ाम हॉल में जाकर कोई अक्लमंद तालिब इल्म अपने एग्ज़ाम पेपर के साथ करता है। पहले जाके उस पर अपना नाम लिखता है, फिर अपना रोल नंबर लिखता है, यानी कि उसको ओन करता है कि ये मेरा पेपर है, इसको मेरे नाम से जांचा जाए। फिर उस पर बहुत ही ख्याल से सारे जवाब लिखता है और उस पर्चे की पूरी हिफाजत भी करता है। इस पर पसीना नहीं गिरने पाए, ये ख़राब ना होने पाए, ये फट ना जाए, बड़ी एहतियात से इन्विजिलेटर के हवाले करता है, क्योंकि पता है इसी पर उसके नंबर लगने हैं। तो दुनिया को बहुत अहमियत देनी है। दुनिया को जब ये कुरान से हम समझ लेंगे कि दुनिया को बेतहाशा अहमियत देनी है, क्योंकि इस पे लिखे हुए सवालों के बदले नंबर मिल रहे हैं, तो आखिरत मिलेगी इसके बदले। हमें इसी में सांस लेना है, इसी में खाना खाना है, इसी में कमाना है, इसी में हमारी घर बार है, इसी में हमारी सोशल लाइफ है। ये सब कुछ करना है हमने। किस तरह करना है? आखिरत को मुकम्मल तौर पे फोकस में रखते हुए। ये है दीन, हमारा शानदार दीन। इसीलिए अल्लाह ने भेजा है। तर्क दुनिया करने वाला तो ऐलान कर रहा होता है कि जी मैं दुनिया के झमेलों में पढ़ूंगा ही नहीं, लिहाजा मुझसे कोई गलती होगी नहीं, लिहाजा मैं अल्लाह के बनाए हुए डिज़ाइन के खिलाफ बगावत करके आखिरत हासिल करूँगा। तो जो दिल चाहे करता रहे, ये फिर नबियों के दिए हुए डिज़ाइन से बगावत का ऐलान है। दरअसल जाने अनजाने में नबियों का डिज़ाइन है, इसी दुनिया में रहोगे, इसी में तुम्हें अपने घर वालों की, माँ बाप की भी देखभाल पूरी करनी है, पूरा एहतियात से एहतराम करके उनका ख्याल करना है। बीवी बच्चे होंगे, उनकी पूरी ज़रूरियात पूरी करनी है। बहन भाइयों का ख्याल करना है, सोसाइटी का ख्याल करना है। इसके लिए तुम्हें माश और ज़राए हासिल करने हैं, हलाल तरीक़ों से मेहनत करनी है। ये सब दुनिया में होगा, क्योंकि तुम हलाल तरीक़ों से करोगे, ना इबादत से गाफिल होगे, ना मामलात में खोट करोगे, आखिरत बनती चली जाएगी ऑटोमेटिकली। ये वो दुनिया है जो अल्लाह में देना चाहता है। कहता है जो आखिरत रख कर ही दुनिया चाहेगा, दुनिया भी दूंगा और आखिरत भी। और जो सिर्फ इस दुनिया के पीछे लगेगा, जब वो आखिरत को नज़रों से ओझल करके दुनिया चाहता है, तो ना हलाल का ख्याल, ना हराम का ख्याल, ना मामलात का ख्याल, ना इबादत का ख्याल। ऐसी दुनिया फिर मुसीबत दुनिया। फिर अल्लाह कह रहा है ऐसे लोगों को आखिरत में कोई वास्ता नहीं होगा। यहाँ से हमने शुरू करना है, यहाँ हमने ख़त्म की थी पिछली बात। वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल मअहू रिब्बियून कसीर। कितने ही, ये तुम जो अल्लाह ताला तसल्ली दे रहा है ईमान वालों को, ईमान वालों से खिताब जारी आले इमरान में, कि इससे पहले कितने ही अंबिया गुजरे हैं, नबी गुजरे हैं, जो कि लड़े अल्लाह की राह में। और उनके साथ कौन लड़ा? वो लोग भी जो अल्लाह पे पूरा यकीन रखते थे, उसके हिदायत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते थे। रिब्बियूना यानी कि अल्लाह वाले। बहुत कसरत के साथ ऐसे हुआ है कि उन्होंने भी अल्लाह के राह में जद्दोजहद की है, मैदान में निकले हैं। फमा वहनू, ना उनको वहन आया, लिमा असाबहुम, जो कुछ भी उन्हें तकलीफ़ पहुँची, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में। वमा दाऊफू, ना ही वो कमज़ोर पड़े। वहन आपने सुना होगा, बड़ी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है। वहन कहते हैं जब आखिरत ओझल हो जाए और सिर्फ दुनिया की मोहब्बत रह जाए पीछे, उसको वहन कहते हैं। जब वहन का आदमी शिकार होता है तो बेतहाशा मसलियतों का शिकार होता है। वो अपने ईमान से, इस्लाम के रास्ते से हटता है, क्योंकि हर मामले में उसको लगता है कि इससे तो मेरी दुनिया जाएगी, ये करूँगा तो मेरी दुनिया को नुकसान पहुँचेगा। तो वहन फिर वहन फिर वहन का शिकार होता चला जाता है। जब वहन पहले किरदार में आ जाए, तो फिर अमाल में क्या नज़र आता है? वजूद में, मादी वजूद में क्या नज़र आती है? ज़ौफ़ नज़र आता है, कमज़ोरी नज़र आती है। तो बज़ाहिर मिलती है। तो फमा वहनू, जब वो अल्लाह की राह में वो अंबिया निकले और उनका साथ देने वाले निकले, तो उनका क्या किरदार होता था? वहन में मुब्तला नहीं होते थे।
کوئی چیز آخرت سے ان کو اجل نہیں کرتی تھی، لہذا ان میں کبھی کمزوری نہیں آتی تھی، ضعف ان میں کبھی نہیں آتا تھا۔ ومستکانو، اور نہ ہی وہ کبھی مقابلے کرنے والوں سے دبتے تھے، یعنی کہ کبھی سپر ڈالنے کا خیال بھی ان کے ذہن میں نہیں آتا تھا۔ یہ تینوں ایک دوسرے سے انٹیگریٹڈ باتیں ہیں۔ وہن پہلے کردار میں آتا ہے، ضعف سے وہ ظاہر ہوتا ہے، نتیجتاً استقامت ہوتی ہے، پھر میدان چھوڑ کے بھاگا جاتا ہے۔ تو ایسا کبھی نہیں ہوا ایمان والوں کے ساتھ، نہ انبیاء کے ساتھ ہوا، نہ انبیاء کے ساتھ دینے والوں کے ساتھ ہوا۔ کس سے مخاطب ہے اللہ؟ مسلمانوں سے۔ یہ کون سے مسلمان ہیں؟ جنہوں نے ابھی ابھی سورت کے نازل ہونے سے پہلے غزوہ احد میں سارا حال اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے، بہت کچھ ہوا ہے، اللہ اس پہ تبصرہ کرنے والا ہے اگلی آیتوں میں۔ یہ وہ مسلمان ہیں جنہوں نے بدر کے میدان میں بھی اللہ کی نصرت کو اپنے ساتھ آتے ہوئے دیکھا تھا، ان سے اللہ مخاطب ہے۔ واللہ یحب الصابرین، لہذا جو ایسا کرے گا، جو اس مشکل میں بھی کھڑا رہے گا، ثابت قدم رہے گا، اسی کو صبر کرنا کہتے ہیں۔ مشکل ہو یا آسان، راستہ میں نے نہیں چھوڑنا اپنا۔ قرآن کا صبر بتایا ہوا یہ ہے، واللہ یحب الصابرین، پھر ایسے صبر کرنے والوں کو اللہ بہت پسند کرتا ہے، اللہ ان سے محبت کرتا ہے۔ حب ہم بھی کہتے ہیں محبت۔ وما کان قولہم، ان کا قول کن کا؟ جن کی بات ہوئی ہے، وہ جو ثابت قدم رہنے والے ہیں، جو وہن میں مبتلا نہیں ہوتے، جو ضعف کا شکار نہیں ہوتے، جو استقامت کا شکار نہیں ہوتے۔ وما کان قولہم، ان کا قول اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، الا کس کے علاوہ؟ ان قالوا ربنا، وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب، ربنا ہمارے رب، میرا رب، ربی، جیسے امی کہتے ہیں آپ، ماں، امی میری ماں، ربی کتنی اپنائیت ہے جناب۔ رب تو وہ عالمین کا ہے، جب میں اسے ربی کہہ کے بتا رہتا ہوں تو کہتا ہے تو عالمین کا رب ہے، لیکن میرا بھی تو رب ہے، ربی کتنی اپنائیت ہے۔ ربنا ہم سب کا رب، ربنا ربنا اغفر لنا، یا اللہ ہمیں بخش دے، ذنوبنا ہمارے گناہوں کو، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا، اور جو ہم سے ہمارے کاموں میں زیادتی ہو جاتی ہے اس پہ ہمیں معاف فرمائیے، ان کاموں پہ ہمیں معاف فرمائیے۔ وثبت اقدامنا، اور ہمارے قدموں کو مضبوط کیجئے، ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائیے۔ ونصرنا، اور ہماری مدد فرمائیے۔ ونصرنا، علی کہتے ہیں اپون، کن پر؟ علی القوم الکافرین، اور انکار کرنے والوں پہ، کفر کرنے والوں پہ ہمیں غلبہ دیجیے، ہماری مدد فرمائیے۔ میں بار بار کہتا ہوں دعا سراسر عمل ہوتی ہے، سراسر عمل ہوتی ہے۔ آج جب قرآن کی کوئی بھی دعا پڑھیں گے، مصنون دعائیں نکال کے دیکھیں، آپ کو اس میں عمل مل جائے گا لکھا ہوا، یہ صرف زبان ہلانے کا نام ہی نہیں ہوتی۔ کیا ان کا قول کیا تھا؟ ان کا قول ہوتا ہے یا ہمارے رب ہمیں معاف کیجئے ہماری غلطیوں پہ، ہم سے جو زیادتیاں ہو جائیں ہمارے کاموں میں ان کو معاف کیجئے، اور ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائیے۔ ثابت قدم تو رہنا ہوگا نا جی، یہ وہ عمل ہے جو اس دعا میں چھپا ہوا ہے۔ تو آپ ثابت قدمی پہ عمل پیرا ہوں گے دعا کے ساتھ، تو اللہ کی نصرت، اور پھر آپ غلبے پائیں گے کسی پہ۔ اپنے آپ کو بیچ میں سے ہٹا کے آپ دعا مانگے، کوئی بھی جو کام کرنے کا اس میں سے اپنا عمل ہٹا دیں اور دعا مانگتے رہیں۔ طالب علم یہ دعا مانگے، آج کل سب کے امتحان ہو رہے ہیں، ربی زدنی علما، اور کتاب کھولتا نہ ہو، پڑھنے کی کوشش نہ کرتا ہو، اور سمجھتا ہو کونے پہ بیٹھ کے ربی زدنی علما، ربی زدنی علما پکارے گا، اور قرآن بھی اس کی سمجھ میں آ جائے گا، اور اس کے مضامین بھی اس کی سمجھ میں آ جائیں گے۔ اس کو دعا سمجھ میں نہیں آئی ہوئی۔ دعا کا تو مطلب یہ تھا یہ کتاب کھولے، اس کو پڑھنے کی کوشش کرے، پھر بھی اس کو پتا ہے کہ اللہ نہ چاہے تو نہ سمجھ سکتا ہوں، نہ ریٹین کر سکتا ہوں، نہ ریپروڈیوس کر سکتا ہوں امتحان میں جا کر۔ اب یہ سمجھا ہے دعا کا مطلب، کسی بھی کام کو کرنے کا مطلب۔ تو یہ دیکھیں کیا شاندار دعا ہے، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا، امر کام کو کہتے ہیں، ارادوں کو کہتے ہیں۔ وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ، تو پھر کیا دے گا اللہ ان کو؟ نہ صرف دنیا میں سب اچھائیاں، ثواب، بلکہ آخرت میں جو کچھ ان کو ملے گا وہ اس سے بھی کہیں بڑھ کر۔ ایسا عمل تو لائیں، ایسا عمل لائیے، پھر کیا دنیا اور کیا آخرت۔ واللہ یحب المحسنین، اللہ پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے خوبی سے کام کرنے والوں پہ۔ یہ احسان یہاں پر لکھا ہوا ہے، یہ احسان ٹرمینالوجی والا احسان نہیں، ہم بار بار دہراتے ہیں۔ نماز خوبی سے پڑھنا، یہ نماز کو احسان کے درجے پہ لے جانا ہے۔ زکوٰۃ خوبی سے ادا کرنا، یہ ہر معاملے پہ بار بار قرآن کھولتا جائے گا۔ ہر کام کو بہترین نیت کے ساتھ، خوش دلی کے ساتھ کرنا، یہ اس کو خوبی سے کرنا ہے۔ کام کرنا بھگتانا، یا کام کرنا اس کو اون کر کے کرنا، یہ اس کام کی خوبی ہوتی ہے۔ واللہ یحب المحسنین،
या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालो, इन तुतीउल्लज़ीना कफरू, अगर तुमने इताअत की, किनकी? इनकार करने वालों की, कुफ्र करने वालों की, यरद्दुकुम अला आकाबिकुम, ये क्या करेंगे? ये तो तुम्हें तुम्हारी एड़ियों पे पलटा देंगे, तुम्हारे रास्ते खोटा कर देंगे, तुम्हें वापस लौटा देंगे, बजाय आगे जाने नेकी के रास्ते की तरफ, सही रास्ते की तरफ। फतन कलीबू, फिर तुम पलट जाओगे। तन कलीबू, वो पलट जाते, यन कलीबू होता, फिर क्या होगा? फतन कल्ब कहते हैं पलटने वाले को, जो अपनी साख्त बदलता हो, जो पलट जाता हो। इसलिए हमारे दिल का नाम भी है कल्ब, क्योंकि हर आन ये पलट रहा होता है, इसकी धड़कन जिसे हम कहते हैं। फतन कलीबू खासिरीन, तो किस हाल में पलटा देंगे तुम्हें? कि तुम खसारा पाने वालों में से हो जाओगे, नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे अगर तुमने ऐसा किया तो। बलिल्लाहु मौलाकुम, तुम इस परेशानी में ना हो कि अगर इनके पीछे चढ़े कोई तो फिर हमारा क्या बनेगा, हमारी दोस्तियों का क्या बनेगा, हमारा दुनियावी फ़ायदों का क्या बनेगा। बल्कि सही बात तो यह है कि अल्लाहु मौलाकुम, तुम्हारा मददगार कौन है, तुम्हारा साथी कौन है? अल्लाह। वह हुआ, और वही तो खैरुन नासिरीन, सबसे शानदार मदद करने वाला तो है ही अल्लाह। और आगे बताएगा कि जब वो मदद करे किसी की और पूरी दुनिया ना करे तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा, काफ़ी है। और अगर वो किसी की मदद से हाथ खींच ले और पूरी दुनिया मदद को आ जाए तो कौन मदद कर सकता है? कोई भी नहीं। इल्का करना कहते हैं दिल में ख्याल डालना, जैसे वही इल्का की जाती थी अंबिया पे। सनुल्की फ़ी क़ुलूबिल लदीना कफ़रुर रुअब, हम डाल देंगे, अल्लाह कह रहा हम डाल देंगे इनका कुफ्र करने वालों के दिलों में। क़ुलूब क़ल्ब की जमा है, क़ुलूबिल लदीना कफ़रुर रुअब, रोब डाल देंगे, दबदबा डाल देंगे। क्यों डाल देंगे? ऐसा क्यों होगा? बिमा अशरकू, क्योंकि ये क्या करते हैं? ये शिर्क करते हैं बिल्लाह, अल्लाह के साथ। मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना, जबकि कोई दलील किसी किस्म की अल्लाह ने नाजिल नहीं की हुई, ना अक़लन ना दलीलन, कि अल्लाह के साथ शिर्क किया जा सके। क्योंकि ये करते हैं, ये इनके दिलों की बीमारी है, लिहाजा अल्लाह इन पर रोब दबदबा पैदा कर देगा इनके शिर्क की वजह से। वहुमुन नार, और इनका ठिकाना क्या है? आग। ये भी कॉमन टर्मिनोलॉजी है कुरान की। वहुमुन नार, उनका ठिकाना आग है। फबिअस मस्वज ज़ालिमीन, क्या ही बुरा ठिकाना है जुल्म करने वालों का। ये जो अपने जुल्म करते हैं, हमने पहले भी बात की थी, किसी के हक़ में कोई बुराई करें आप, अल्लाह की हक़ तलफ़ी करें, सबसे बड़ी हक़ तलफ़ी शिर्क करना है। किसी पे क्या जुल्म करेंगे? हम अपने ऊपर पहले जुल्म कर बैठते हैं। तो जुल्म करने वालों के लिए क्या ही बुरा ठिकाना है। क्या ठिकाना है? वहुमुन नार फबिअस मस्वज ज़ालिमीन। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु, अल्लाह का वादा बिल्कुल तहक़ीक़ से साबित है। लाम जब भी आएगा, ये लाम ताकीद का लाम है, और कद भी तहक़ीक़ के लिए आता है। दोनों मिल जाएं तो कोई बात इंतहाई दर्जे की साबित शुदा बात अल्लाह ने करनी हो तो ये फिर लक़द बहुत ज़रा कुरान में इस्तेमाल होगा। जब भी लक़द आएगा, अगली बात जो अल्लाह करने वाला है बहुत ही तहक़ीक़ शुदा, साबित शुदा, बगैर किसी शक और शुबे के बयान होने वाली है। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु इस्तहस्सूनहुम बिइज़्नी, अल्लाह ने अपना वादा बिल्कुल ठीक किया था तुमसे और सच कर दिखाया था। क्या वादा? जब तुम बिल्कुल बुरी तरह उन्हें तहे तेख कर रहे थे अल्लाह के हुक्म से। ग़ज़वा उहद में पहले क्या हुआ? मुसलमानों को मुकम्मल गलबा हासिल था, ये हम जानते हैं अच्छी तरह। मुकम्मल गलबा हासिल था, तहे तेख किया जा रहा था दुश्मनों को, काफिरों को। हत्ता कब तक? इज़ा, फिर हुआ क्या था? फशिल तुम थोड़े शल पड़े, तुम्हें कमज़ोरी आई। व तनाज़ा फिर तुम एक नहीं रह सके, बटना शुरू हुए ज़रा। फिल अम्र, अपने उन कामों में जो तुम्हें करने के लिए कहे गए थे। वह आसई और तुमसे नाफरमानी हो गई। हम सब जानते हैं कि क्या हुआ था। जहाँ पर उनको स्टेशन किया गया कि तुमने यहाँ रहना है, तुमने यहाँ रहना है, तुमने यहाँ रहना है, उन्होंने जब देखा हमें गलबा आ गया, मुसल्लमा तारीख़ है, तो उन्होंने फिर बजाय वहाँ खड़े रहने के कुछ और करना शुरू किया था। क्या करना शुरू किया था? जब कुरान कमेंट कर रहा है, इसके बाद की जितनी भी रिवायतें हैं कुरान की रोशनी में पढ़ेंगे तो कुरान खुद फैसला कर रहा है कि सही मायनों में क्या था। रिवायतें तो आपको सनद चेक करने के बाद पढ़नी है। जो कुछ कुरान बता रहा है ये खुद सनद है। तो ये क्या बता रहा है, हम ये पढ़ने बैठते हैं यहाँ पर। ये बता रहा है कि फिर हुआ क्या था कि तुम में कमज़ोरी भी आई थी, हिम्मत कम हुई थी, बाहम आपस में तनाज़े हुए थे अपने कामों में, रसूल के हुक्म में, तुमसे नाफरमानी हुई थी। मिन बादी मा अराकुम मा तुहिब्बून, तो तुमने क्या देख लिया था? कब हुआ था ऐसा? मिन बादी, उसके बाद। किसके बाद? मा अराकुम, अरा कहते हैं देखने को। अराईतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, देखा तुमने उसको जो रोज़े जज़ा का झुटलाता है।
ارا کہتے ہیں دیکھنے کو، اراکم تم نے کیا دیکھا تھا، ما تحبون جو تمہیں بڑا پسند ہے. وہ کیا پسند تھا؟ جو ہاتھ آ رہا تھا مال غنیمت اس وقت. دیکھیں سارا کیسا مضمون بنا کے لایا ہے. دنیا چاہیے، آخرت چاہیے، آخرت کو سامنے رکھ کے دنیا کماؤ گے کوئی حرج نہیں، اچھی بات ہے. آخرت جنجل سے اوجھل نہ ہونے پائے، ثابت قدم رہنا ہے، نافرمانی نہیں کرنی تھی، کمزور نہیں پڑنا تھا، الگ الگ بٹنا نہیں تھا. لیکن ہوا کیا؟ من بعد ما اراکم ما تحبون، جب تم نے وہ دیکھا جو تمہیں بہت پسند تھا، نقد ہاتھ آ رہا تھا کچھ. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخرہ، تم میں سے ایسے ہیں ان کو کیا چاہیے تھا، اور ایسے بھی جن کو چاہیے آخرہ. یہ دیکھیں ان سارے واقعات کے ذریعے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی جماعت کو بتا رہا ہے یہ کمزوریاں جب بھی آئیں گی پھر ان کے نتیجے نکلیں گے. جب آئی تھی جب بھی ایک نتیجہ نکلا تھا، آج آئے گی آج بھی نتیجہ پھر یہی نکلے گا. یہی سبق لینے کے لیے بیٹھتے ہیں نا ہم. من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخرہ ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، پھر اللہ نے کیا کیا؟ پھیر دیا تمہیں کس کی طرف؟ تمہیں پھر مشکل میں ڈالا. ابتلا ہم بھی کہتے ہیں، لیبتلیکم تمہیں امتحان میں، تمہیں مشکل میں ڈالا. ولقد عفا عنکم، لیکن پھر اللہ نے تمہیں معاف بھی کر دیا. چاہتا تو پورے کا پورا نقشہ بدلتا، نقصان جو شروع ہوا تھا سب کے سب تہے تیغ ہو جاتے مسلمان، لیکن نقصان اٹھانے کے بعد پھر سنبھلے اور پھر ان کو بھاگنے پہ مجبور کیا جو دشمن چڑھائی کر کے آئے تھے. اللہ نے معاف کر دیا. واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اللہ بہت ہی مہربانی کرنے والا ہے، فضل کرنے والا ہے ایمان والوں پر. جماعت کو سبق بھی دے دیا، بتا دیا کہ تمہاری نصرت ثابت قدمی سے مشروط ہے، تمہاری نصرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام ماننے سے مشروط ہے، تمہاری نصرت صبر پہ قائم رہنے سے مشروط ہے. کن کی بات ہو رہی ہے؟ درخشاں ستاروں کی، قدسیوں کی جماعت کی، جن کے اذکار پہلے صحیفوں سے چلے آ رہے ہیں، جن کے مرون منت ہم بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں، جن کے مرون منت ہم نماز پڑھ کر آ رہے ہیں، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی جماعت کی پوری. ان کو یہ نسخے بتا کر ان کی غلطی متنبہ کیا جا رہا ہے، ہمیں سبق دیے جا رہے ہیں. ان درخشاں ستاروں کو میں نے اس طرح سبق سکھائے تھے ثابت قدمی کے. تم کون ہو بھائی؟ اگر تم نے یہ نہیں کیا تو پھر کیا زبان چلاتے ہیں ہم دائیں بائیں اوپر نیچے. اللہ ہمیں توفیق دے، سبق سے سیکھنے کی توفیق دے اور عمل کرنے کی توفیق دے. اذ تصعدون، صعدہ کہتے ہیں چڑھائی پہ چڑھنے کو. جب تم، منظر کیا تھا؟ جب تم پیچھے پلٹ کے دیکھنا تم نے چھوڑا، تم چڑھائی پر چڑھنا شروع ہو گئے، دشمنوں سے بھاگنا تم نے شروع کیا. اذ تصعدون ولا تلوون، اور پلٹ کے پیچھے دیکھنا چھوڑ دیا. الا احد، کسی کی بھی طرف. والرسول یدعوکم، جبکہ رسول تمہیں پکار رہے تھے. دعا کہتے ہیں پکارنے کو، جب ہم دعا کرتے ہیں ہم اللہ کو پکارتے ہیں. دراصل رسول کیا کر رہے تھے؟ یدعوکم فی اخراکم، کچھ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تمہیں پکار رہے تھے. تمہارا حال کیا ہو گیا تھا کہ تم تھے کہ اوپر کی اوپر طرف بھاگے چلے جا رہے تھے، چڑھائی پہ چڑھے چلے جا رہے تھے. فاصابکم، کیا تمہیں مل رہا تھا؟ غم بغم، غم بغم لکی لا تحزنوا، مصیبت پہ مصیبت، غم پہ غم تمہیں آ رہا تھا. کس لیے تھا؟ کہ لکی لا تحزنوا، تاکہ کیا ہو کہ تمہیں پریشان، غم نہ کھاؤ. الا ما فاتکم ولا ما اصابکم، جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جا رہا تھا یعنی کہ جیت اور غلبہ، اور جو کچھ تمہیں مصیبت پہنچ رہی تھی. غم کے اوپر غم، ایک تو ہار کا غم، اوپر سے خبر کیا اڑ گئی تھی ہمیں معلوم مسلم تاریخ سے کہ اللہ معاف کرے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا. تو کیا بھگدڑ مچی کہ لوگوں نے بھاگنا شروع کیا جگہ چھوڑ کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ انہوں نے بالکل نہیں چھوڑی. اللہ بتا رہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ نہیں چھوڑی، وہ تو کھڑے ہو کے پکارتے رہے کہ بھاگے نہیں، واپس جگہ پر آؤ اپنی، اور ان کے ساتھ لوگ بھی کھڑے رہے. اتنی بات ہم نے قرآن سے سمجھنی ہے. واللہ خبیر بما تعملون، اللہ خوب جانتا ہے جو تم، اور وہ کرتے تو کیا ہو جاتا جی؟ یا معلوم ہو جاتا. واللہ، ہم بھی واللہ بے شک اللہ جانتا ہے، خبیر خبر کی جمع ہے، خبیر بما تعملون. ثم کا مطلب اس کے بعد، آفٹر ورڈز، پھر. ثم انزل، نازل ہوا، علیکم، تم پر، من بعد الغم، غم کے بعد، امنا، امن، سکون. دیکھیے جی کیا مسئلہ ہے، دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. واللہ خبیر بما تعملون، سمجھ آ گیا ہماری. ثم انزل علیکم من بعد الغم امنا، اس غم کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا تم پہ نازل فرمایا؟ اپنی سکینت، امن، اطمینان بھی دیا تمہیں. نعاسا یغشا طائفۃ منکم، تم میں سے کچھ لوگوں پر کیا ہو گئی؟ ایک نیند طاری ہوئی. کتنی تھکن تھی، کتنی تھکاوٹ تھی، اتنا سب کچھ ہو چکا. ایک گروپ پہ تو اب اللہ تعالیٰ نے سکون کی نیند نازل فرمائی. وطائفتم، جبکہ دوسرے پہ قد اہمتہم انفسہم یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ،
تو ان کو اللہ نے کیا کیا, ایک ایسی فکر تشویش میں ڈال دیا دوسرے گروپ کو, جو کہ کیا گمان کر رہے تھے اللہ کے بارے میں, جو حق پر مبنی نہیں تھا بلکہ جہالت پہ مبنی تھا. وہ کیا گمان تھا, اللہ ابھی ظاہر کرے گا کہ یہ سب کو ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ہم اس مصیبت میں کیوں آ گئے, ہماری جانیں کیوں جا رہی ہیں. اور دوسرا گروپ جو تھا, جو ایمان پہ پختہ تھا, اس کی کیفیت کیا بتا رہا ہے اللہ, کیا ہوئی, اس کو ایک اطمینان نصیب ہوا, ان کو نیند آنا شروع ہوئی. ایسے موقع پہ تو جانتے ہیں جو انرجی نیپ جس سے ہم کہتے ہیں, 10 منٹ بھی آنکھ لگ جائے تو آدمی فریش ہو کے دوبارہ تازہ دم ہو کے اٹھتا ہے کہ بھائی دیکھ لیتے ہیں کیا کرنا ہے, جو بھی کام ہم کرنے کے دوبارہ قابل ہو گئے. ایک طائفے کا تو یہ حال تھا, اور دوسرا طائفہ بیٹھا ہوا کیا باتیں کر رہا تھا, یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, یہ مصیبت ہم پہ کیوں آ گئی. اللہ کے بارے میں یہ گمان کر رہے تھے کہ یہ سب کچھ اللہ کا نعوذ باللہ اور نبی کے ساتھ دینے کا نتیجہ ہے جو ہم بھگت رہے ہیں. انہوں نے یہ گمان کیا اللہ کے بارے میں. یقولون هل لنا من الامر من شیء, یہ کہنے لگے کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, جو کچھ بھی فیصلے ہوتے ہیں, ہمارا بھی کچھ عمل دخل اس میں ہے کہ نہیں. یا ہمیں جو یہ نبی کہتے ہیں بس اس کے پیچھے پیچھے چلتے رہنا ہے, اور چل چل کر اس حال کو پہنچنا ہے جس حال کو ہم پہنچ گئے. ایک گروپ یہ باتیں کرنے لگا. قل, ان سے کہیے, ان الامر کلہ للہ, کہ جو کچھ بھی حکم ہے, جو کچھ بھی معاملات ہیں, بے شک وہ سب کے سب اللہ کے معاملات ہیں. یہ اللہ کے حکم کے مطابق ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے. اللہ تو حکمتیں کھول رہا ہے, صرف حکم اللہ کا ہے جو اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جاری ہو رہا ہے. یخفون فی انفسہم, یہ چھپاتے ہیں اپنے سینوں کے اندر, اپنے دلوں کے اندر, ما لا یبدون لک, جو کہ تمہیں بتاتے بھی نہیں ہیں. اللہ کھول رہا ہے نا یہ تو قرآن میں, مطلب بتا رہے ہیں ان کے دلوں کا حال کہ جو کچھ انہوں نے سینوں میں چھپا رکھا ہے جو تمہیں یہ نہیں بتاتے, اللہ جانتا ہے. یقولون لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا ہاہنا, ما قتلنا ہاہنا, کہتے یہ ہے کہ اگر ہمارا اس میں ہمارا مشورہ مان لیا جاتا, ان سارے معاملات میں ہمارا کوئی عمل دخل ہوتا, تو آج یہ قتل و غارت گری ہمیں نہیں دیکھنی پڑتی, اپنی جانوں سے ہمیں ہاتھ دھونا نہیں پڑتا. دیکھیں اللہ جواب کیا دینے والا ہے. قل, کہیے ان سے, لو کنتم فی بیوتکم, اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے, بیت گھر کو کہتے ہیں, بیوتکم تمہارے گھر. قل لو کنتم, اگر تم فی بیوتکم اپنے گھروں میں بھی ہوتے, لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم, تو جن کے بارے میں لکھ دیا گیا تھا, یہ کتاب وہ کتابی قانون والی کتاب ہے, جن کے بارے میں یہ فیصلہ کر دیا گیا تھا کہ انہوں نے قتل گاہوں میں پہنچے قتل ہونا ہے, وہ وہاں ضرور پہنچ جاتے, نکل کے پہنچتے وہاں پر. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کی موت لکھی, پہلے ہم پڑھ کر آئے نا کہ موت تو اللہ کے حکم سے ہے, وقت بھی اٹل ہے اس کا, جس کی میدان میں آنی ہے میدان میں ہی آنی ہے, جس کی میدان میں نہیں آنی. آپ کو اسلام کی مسلمہ تاریخ میں خالد بن ولید سے جیسے جری کردار, جیسے مضبوط کردار, جیسے جنگجو کردار, ایسے صحابہ آپ کو کم ملیں گے نا. لیکن موت کہاں آئی, جنگ کے میدان میں نہیں آئی ان کو, موت اپنے بستر پہ آئی ان کو. اور وہ یہ کہتے تھے, جو ان کا جملہ روایتوں میں مشہور ہوا ہے, تاریخ میں, کہ اگر موت جنگ کے میدان میں ہوتی تو اتنے زخم کھانے کے بعد خالد اپنے بستر پہ کبھی نہ مرتا. موت کو جنگ کے میدان میں نہیں رکھی ہوئی اللہ نے, موت تو بستر پہ بھی رکھی ہوئی ہے, وہ تو آنی ہے. پھر جو میدان اس نیت سے چھوڑ کے بھاگے گا اور یہ کم ہمتی کی باتیں کرے گا کہ آج اگر ہمارا عمل دخل ہوتا تو موت سے بچ جاتے, اللہ تعالیٰ جواب دے رہا ہے کہ اگر تمہاری موت ہوتی تو تم نکل کر پہنچتے ان جگہوں پر جہاں جہاں تمہاری موت تھی. وَلِيَبْتِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ, اللہ تعالیٰ کر کیا رہا تھا, دراصل وہ آزمانا چاہ رہا تھا, کھول کے رکھ دینا چاہتا تھا جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے. تمہارے نفاق کو اللہ سامنے لانا چاہتا تھا. دیکھ لو نفاق کیسے سامنے آیا. اب احد کی حکمت اللہ کھول رہا ہے کہ تمہیں میدان میں ڈالا, ثابت قدمی والوں کو سبق دے دیا, کمزوروں کو سبق دے دیا, جو ثابت قدم رہے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا, جو پہلے ہی پلٹ کے بھاگے تھے میدان سے ان کا نفاق ظاہر ہو گیا, جنہوں نے مشکل میں آنے کی باتیں کی مسلمانوں کی جماعت کو, ان کے بارے میں بھی پتہ چل گیا. ولی محس ما فی قلوبکم, اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ صاف کر کے رکھ دے تمہارے دلوں کے ہر قسم کے میل کو اس پورے معاملات کے ذریعے. واللہ علیم بذات الصدور, اللہ کوئی شک ہی نہیں ہے, اس میں خوب جانتا ہے جو کچھ تمہارے سینوں کے اندر ہے. ہم کہیں نہ کہیں, اسی کو تو نیت کہتے ہیں کہ نیتوں کے حال سے اللہ واقف ہے. ہم بظاہر کوئی تصنع کر لیں, ہم بظاہر کوئی ریاکاری کر لیں, ایک ہستی ہے جو ہماری نیتوں کے حال سے واقف ہے, ہمارے دلوں کے حال سے واقف ہے, وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. لہذا بدلے تو پھر اخلاص کے ملیں گے. ان الذین تولوا منکم, تم میں سے وہ لوگ جو پلٹ گئے تھے, منکم یوم التقى الجمعان, کس دن, جس دن دونوں قوتیں, دونوں فوجیں آپس میں ملاقات, مت بھیڑ ہوئی تھی. انما استزلهم الشیطان, ہوا کیا تھا, شیطان نے دراصل تمہارے پاؤں پھسلا دیے تھے نا.
बिबाज़ी मा कसबू, किस लिए? देखें, शैतान ने फिसला दिए थे, इसलिए तुमसे गलती हो गई, तो मुर्दे इल्ज़ाम कौन ठहराया जाएगा? शैतान। ऐसा है नहीं, लेकिन फिर हम कैसे मुर्दे इल्ज़ाम ठहराए जाएंगे? कुरान बार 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 वाज़े करेगा, अल्लाह अपने कानून को वाज़े करेगा, पहली गलती तुम करते हो तब शैतान बीच में आ सकता है, वरना कोई ज़त्ती बराबर भी शैतान का जोर इंसान पर नहीं चल सकता। अगर चल सकता तो हम फिर किसी गुनाह के कभी मसूल ही ना ठहराए जाएं। देखिए क्या बता रहा है अल्लाह, इन्नमस्तज़ल्लहुम शैतान, शैतान ने तुम्हारे पाँव फिसलाए थे, बिबादी, किस लिए? माँ कसबू, कुछ ऐसी तुमसे कोताहियाँ हुई थी जिसके सबब ऐसा कर सका हो, कुछ ऐसी कोताहियाँ तुमने की जिसके सबब वो ऐसा कर सका। बिबाजी माँ कसबू वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम, लेकिन फिर भी क्या हुआ? अल्लाह ताला ने फिर भी उनको माफ़ किया ऐसे लोगों को। इन्नल्लाह, क्यों किया? इन्नल्लाह गफ़ूरुर हलीम। देखें क्या सिफत लाए, जो उस दिन अहमद भाई भी कह रहे थे, वो सिर्फ बख्शने वाला नहीं है, वो हलीम भी बहुत। हलीम यानी कि बुर्दबार, वो प्रोएक्टिव और रिएक्टिव इस तरह नहीं होता, नी जर्क रिफ्लेक्सेस नहीं देता अल्लाह सुब्हानहू व तआला। वो पहले भी कह चुका है, अगर मैं तुम्हारी गलतियों पे इस तरह तुम्हें पकड़ता बगैर हिल्म के, तो एक को भी छोड़ता रुए ज़मीन पर, एक भी ना बचता। वो तो अपने हिल्म के ज़रिए, अपनी बुर्दबारी के ज़रिए सब्र भी करता रहता है, देखता भी रहता है, मौके भी देता रहता है, माफ़ी कबूल भी करता रहता है, ताकि मामले को अपने अंजाम तक पहुँचाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालो, ला तकूनू, बड़ा कॉमन लफ्ज़ है, काफ आता है सिमिलैरिटी के लिए, मिसाल देने के लिए। किन जैसे ना हो जाना, तकूनू, तुम ना हो जाना, किन जैसे, कल लदीना, किन जैसे, कफरू, जिन्होंने इनकार किया, वकालू, और जिन्होंने ये कहा, लिइख्वानिहिम, अपने भाइयों से, अखू कहते हैं भाई को, अखी कहते हैं भाई को, लिइख्वानिहिम, तुम उन जैसे ना हो जाना ईमान वालो, जिन्होंने अपने भाइयों से क्या कहा था? इज़ा ज़रबू फिल अर्दी, कि अगर उन्होंने सफ़र किया ज़मीन पे, निकले अल्लाह की राह में, औ कानु उज़्ज़ा, या लड़ने वाले बने, लौ कानु इंदना मा मातू व मा कुतिलू, अगर वो ऐसे करते और अगर वो होते हमारे पास, ये करने के बजाय कि वो अल्लाह की राह में निकलते, वो कोई मुश्किल की राह में निकलते, इसके बदले वो ये कहते, लौ कानु इंदना, वो हमारे साथ रहते, मा मातू, वो मरते नहीं, व मा कुतिलू, वो कत्ल ना किए जाते, लियजअलल्लाहु ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाह ताला ऐसा रवैया इसलिए है ताकि अल्लाह उनके लिए इसको हसरत बना के रख दे। बातें तो ये कर रहे हैं, हमारी बात मान ले तो ये दिन देखना ना पड़ता। 70 के करीब सहाबा शहीद हुए थे ग़ज़वा उहद में। हम अगली सूरत इंशाअल्लाह शुरू करेंगे तो वो इसी टॉपिक को लेकर शुरू होगी कि 70 सहाबा शहीद हो गए हैं, 70 घरों में यतीम पाए जा रहे हैं। यहाँ से सूरह निसा ने शुरू होना है दरअसल। तो ये सब बैकग्राउंड हम पढ़ते हुए, कुरान बड़ी शानदार किताब है, बड़ी मुनज़्ज़म किताब है। यहाँ से आप देख लें क्या हुआ, बहुत सारे शहीद हो गए, 70 के घराने हैं, छोटी सी बस्ती है। मदीना की बस्ती कितनी है? आज की जो मस्जिद नबी हम जब उम्रे करने जाते हैं, इससे थोड़ी छोटी, ये टोटल मदीने की बस्ती है। उसमें 70 घरानों में जो फादर फिगर हैं वो शहीद हो जाएं, तो जो घराने पीछे रह जाएंगे उनका जिक्र फिर हम पढ़ना शुरू करेंगे सूरह निसा में। तो देखिए अल्लाह क्या बता रहा है। तो लोग माशरे में क्या बातें चल रही हैं कि अगर हमारी साथ रहते, इस राह में ना निकलते, हमारी बात मान लेते, तो ना कत्ल किए जाते ना मारे जाते। अल्लाह ताला कह रहा है इनकी हसरत ही बन के रहेगी। वल्लाहु युहयी व युमीत, तो अल्लाह जवाब दे रहा है उनको भी और हम सबको दे रहा है कि अल्लाह है ये जो ज़िंदगी देता है, हई, और अल्लाह है जो मौत देता है। वल्लाहु युहयी व युमीत, ज़िंदगी भी अल्लाह देता है और मौत भी अल्लाह देता है। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, अल्लाह बिल्कुल देखने वाला है उन तामलून, तुम्हारे तमाम कामों को वो देखने वाला है। ये तुम क्या बातें कर रहे हो? और जो बाद में कभी ऐसी ज़िंदगी ख्यालात करे वो क्या अपने दिल में ला रहा है? ये अल्लाह है जो मैदान से ज़िंदा ले आए और बैठे बैठे अमन की हालत में मौत दे दे। वलाइन कुतिलतुम फी सबीलिल्लाह, बिल्कुल नहीं है ये कि तुम अल्लाह की राह में, कुतिलतुम फी, तुम अल्लाह की राह में कत्ल किए जाओ, औ मुत्तुम, या मारे जाओ, निकले हो मैदान में लेकिन उससे पहले मौत आ जाए। लमग़फ़िरतुम मिनल्लाहि व रहमा, क्या है तुम्हारे लिए? अल्लाह की मग़फ़िरत है तुम्हारे लिए, वरहम, अल्लाह की रहमतें हैं। खैरुम मिम्मा यजमाऊन, जो उससे कहीं बेहतर है जो कुछ तुम इस दुनिया में जमा करते हो। तुम अल्लाह की राह में कत्ल किए जाओ तो
اللہ کی راہ میں مارے جاؤ تو لمغفرۃ من اللہ، لمغفرۃ من اللہ، کس کی طرف سے مغفرت؟ اللہ کی طرف سے۔ کس کی طرف سے رحمت؟ اللہ کی طرف سے۔ خیر مما، جمع کرنا ہم بھی کہتے ہیں، یہ اس سے بہت بہتر ہے جو یہ لوگ جمع کرتے ہیں۔ وَلَئِن مُتُّمْ، ایسا بالکل نہیں مرو گے تم، تمہیں موت آئے، او قتلتم، یا تم قتل کیے جاؤ، إِلَى اللَّهِ تحشرون، پلٹ کے تمہارا کہاں ہے؟ پلٹنا، تمہارا پلٹنا کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف۔ قتل کیے جاؤ تو بھی، گھر میں مر جاؤ تو بھی، روڈ پہ مر جاؤ تو بھی، کچھ بھی ہو جائے، پلٹ کے کہاں جانا ہے؟ اللہ کی طرف۔ تو پھر یہ کیا بات پیدا کرتے ہو کہ میدان میں نہ نکلتے تو کچھ اور ہو جاتا۔ فبما رحمت من اللہ، پھر ہوا کہ اللہ کی رحمت کے طفیل، اس کے سبب، لنت لہم، آپ کیا ہیں؟ آپ بہت ہی نرم خو ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تعالیٰ بتا رہا ہے آپ دراصل بہت ہی نرم خو ہیں ان لوگوں کی طرف، اپنے اصحابہ کی طرف۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر ایسا ہوتا کہ آپ بہت ہی تند خو ہوتے اور آپ کا دل سخت ہوتا۔ کتنی بڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے، اور ہم سب کو جو کسی کو مینٹور کرنا چاہتے ہیں، جو کسی کو اپنے ساتھ لے کے تربیت کرنا چاہتے ہیں، یہ سب کے لیے سبق ہے جی۔ لنت لہم، اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ بڑے نرم خو ہیں۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ تندخو ہوتے اور آپ کا دل سخت ہوتا، لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، یہ آپ کے پاس سے بھاگ جانا تھا ان سب نے، یہ پھر آپ کے ساتھ نہیں رہتے۔ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، لہٰذا آپ انہیں معاف کر دیا کریں، معاف کریں، اور ان کے لیے بخشش مانگا کریں، اور ان سے مشاورت کرتے رہا کریں معاملات میں۔ کیوں کرتے رہا کریں مشاورت؟ تاکہ دل بھی لگے رہیں، دل جڑے رہیں، اہمیت کا احساس بھی ہوتا رہے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، لیکن جب آپ پختہ ارادہ کر لیا کریں، عزم کرنا ہم بھی کہتے ہیں، فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، پھر اللہ پہ مکمل توکل کیا کریں۔ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، اللہ تعالیٰ بہت محبت کرتا ہے ان سے جو اللہ پہ توکل کرتے ہیں۔ دیکھ لیجئے ایک مشہور، بس آخری آیت پہ آگے انشاءاللہ ہم نشست اپنی پوری کرتے ہیں۔ تساہل، تغافل، میں بھول رہا ہوں بلکہ تجاہل، تساہل، تغافل کیا، یہ ہمارا حال ہے۔ یہ تجاہل، تساہل، تغافل کیا، پڑا کام مشکل، توکل کیا۔ ہم نے توکل تو یاد کر لیا لیکن لکھا ہوا کچھ اور تھا کہ تم نے محنت کرنی ہے، ثابت قدم رہنا ہے، آگے بڑھنا ہے، راہ کھوٹی نہیں کرنی، مشورے کرنے ہیں، عزم کرنا ہے، پھر ٹلنا نہیں ہے، توکل کرنا ہے۔ لیکن ہمارا کیا کام ہے؟ کچھ نہیں، ہو جائے گا، کچھ نہیں ہو جائے گا، ہو گیا، ارے اللہ نے یہی کہا ہوگا، یہی لکھا تھا دراصل، اور کچھ ہو نہیں سکتا تھا۔ تو جہالت دکھائی، بات مان کے نہیں دی، سستی دکھائی، اگنور کیا، اور جب برا ہو گیا توکل کیا۔ یہ نہیں ہے توکل کا مطلب، کہنے کا مقصد یہ تجاہل، تساہل، تغافل کیا، پڑا کام مشکل، توکل کیا۔ دکھا گئی وہ بات، ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، کیا مطلب ہوا سر؟ فَإِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، جی سر کریں کوشش۔ نصرت کہتے ہیں مدد کو۔ فَإِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ، اللہ اگر اللہ تمہاری مدد کرے، يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے، فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، کوئی تم پہ غلبہ، وَإِن يُخْذِلْكُمْ، اور اللہ تمہاری مدد سے ہاتھ کھینچ لے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، تو کون مدد کرے گا اس کے بعد تمہاری؟ دیکھیں سمجھ آ رہا ہے جی؟ اِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے، فلا غالب لکم، کوئی تم پہ غلبہ نہیں پا سکتا۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اللہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، کون ہے پھر اس کے بعد جو تمہاری مدد کر سکے؟ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور جو ایمان والے ہوئے ہیں وہ اللہ پہ ہی توکل کرتے ہیں، اللہ پہ ہی توکل کرنا ہے، اللہ ہی پہ توکل کرنا چاہیے اپنی پوری صدق دل سے کوشش کرنے کے بعد۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ذوق اور شوق کو آگے سے آگے بڑھائے، اور اللہ میں توفیق دے کہ ہم اس کو لے کے بیٹھیں گے انشاءاللہ۔ ہم نے بار بات کی ہے، پورے ہفتے میں آپ 5-10 منٹ بھی لے کر بیٹھیں، اسی طرح کوشش کر کے آگے کریں۔ دیکھیں آگے سے آگے ہی ہماری فہم بہتر سے بہتر ہی ہوتی چلی جا رہی ہے اللہ کی مہربانی سے۔
انشاءاللہ تعالیٰ اگلی جمعرات کو دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.